الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگان محترم، معزز سامعین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے بندوں کے ذمے بہت سی عبادتیں لازم فرمائی ہیں، انہی میں سے ایک حج ہے. حج اللہ تبارک و تعالی کی عشق و محبت کا مظہر ہے اور اس کا نمونہ ہے. ہر عبادت کی ایک خاصیت ہے. حج ایک ایسا عبادت ہے، اس کی خاصیت ہی سب سے علیحدہ ہے، اس لیے کہ یہ عاشقانہ عبادت ہے. نماز سکون سے پڑھنے کی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے پانچ اسلام کی بنیاد رکھی. کسی عبادت میں جان لگتا ہے، کسی میں مال لگتا ہے، کسی میں وقت لگتا ہے. جیسے نماز، پنج وقت نماز دن میں ہے، یہ ہر شخص کے لیے، غریب ہو امیر ہو، دنیا کا کسی بھی جگہ کا رہنے والا ایمان والا ہے، اس پر پانچ وقت کی نماز فرض ہے. اور کہا کہ نماز کے لیے جب آؤ تو سکون اطمینان سے آؤ، دھکم دھکی دوڑ یہ نماز کے لیے مناسب نہیں. اکثر لوگوں کی عادت ہوتی ہے، وقت پر آتے، وضو کرتے، جب امام رکوع میں جاتا ہے دوڑتے ہوئے آتے، کہیں دروازہ توڑ دیا، کہیں پیر پھسل گیا. اکثر و بیشتر واقعات ایسے دیکھنے میں آئے. اس لیے فرمایا نماز کے لیے دوڑ کر نہیں آنا، سکون سے آنا، گھر سے وضو کر کر آؤ تاکہ ایک ایک قدم پر تمہیں نیکیاں ملے. اور سکون کے ساتھ نماز پڑھنے کی یہ عبادت ہے. بارگاہ خداوندی میں نماز پڑھنے والا سرگوشی اور اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. اس لیے نماز میں وقت لگتا ہے، اپنا جسم لگتا ہے، روزہ جس میں اپنی جان لگتی ہے، زکات جس میں اپنا مال لگتا ہے. حج ایک ایسی عبادت ہے جس میں جان مال سارا وقت وغیرہ سب کچھ لگتا ہے. ایک حاجی جب حج کا ارادہ کرتا ہے تو آدمی اپنے گھر سے لے کر بیت اللہ تک پہنچنے تک ایک بہت بڑا لمبا پیسہ بھی خرچ کرتا ہے، لمبا وقت بھی ہوتا ہے، جان مال بھی لگتی ہے اور اس کا وقت بھی لگتا ہے. ایک بہت طویل سفر کے ارادے سے آدمی یہاں سے چلتا ہے اور جب وہاں پہنچتا ہے تو وہاں جگہ جگہ آپ کو انبیاء علیہم السلام، صحابہ کرام کی قربانیاں، اولو العزم پیغمبر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یادگار اور ان کے خاندان کی وفاؤں اور اداؤں کے جگہ جگہ پر آپ کو نمونے دیکھنے ملتے. اس لیے حج مظہر خداوندی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے.
حاجی اگرچہ مال کی وجہ سے جاتا ہے لیکن یہ عبادت ایک ایسی عبادت ہے کہ آدمی جتنی تڑپ پیدا کرتا ہے اللہ اس کو پہنچا دیتا ہے۔ بعض مرتبہ مال نہیں، تڑپ تڑپ کر دعا اور اس کی لگن کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ اس کو پہنچا دیتا ہے۔ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے ہزاروں سینکڑوں واقعات ایسے لکھے، کچھ بھی نہیں ہاتھ میں، بس تڑپ کر دعائیں کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہنچا دیا۔ حضرت مولانا سعید مکی صاحب رحمۃ اللہ علیہ مکہ المکرمہ میں ہندوستان سے ایک آدمی نے لکھا کہ حضرت حج کی تمنا بہت ہے لیکن اسباب نہیں۔ حضرت نے جواب لکھوایا کہ یہ مقدس عبادت ایک ایسی ہے کہ تڑپ اور لگن سے اللہ تعالیٰ بلاتے ہیں۔ جب آپ پنج وقتہ نماز کا اہتمام کریں گے اپنے محلے کی مسجد میں، جمعہ کے دن جامع مسجد میں، عید کے دن عیدگاہ میں، یہ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہے۔ تو جب آپ نے رمضان میں عبادت کی، رمضان کے بعد ہی حج ہوتا ہے، جیسے تڑپ کر رمضان میں عبادت کی تھی عشق و محبت کے ساتھ، تو اللہ حج کا انتظام کر دیتے۔ یہ گویا چھوٹی چھوٹی آفس ہے، وہ بڑی آفس ہے۔ پہلے ہوم گارڈ میں جاتا ہے، پولیس میں آتا ہے، پھر بعد میں پی ایس آئی بنتا ہے، اس کا گریڈ بڑھتا ہے۔ آپ نے ان پنج وقتہ نماز کا اہتمام کیا، پھر نماز، نوافل، تہجد، تلاوت، قرآن، یہ سب پڑھتے رہے، آپ کے دل میں اللہ کی محبت کی ملاقات کا شوق اور جذبہ ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ضرور بلائیں گے۔ اور دعا ایک ایسی ہے کہ انسان کے دل کی ساری خواہشوں کو پورا کرنے کے لیے بہترین چیز دعا ہے، تقدیر خداوندی کو بدلنے والی دعا ہے۔ اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ پروردگار مجھے 100% یقین ہے، لیکن پھر بھی دعا کرتا ہوں، کئی میں دیکھنا چاہتا ہوں، اطمینان قلبی حاصل چاہتا ہوں، کئی بتوحی الموتا، آپ مردار کو زندہ کیسے کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال اولم تؤمن، اے ابراہیم کیا تجھے ایمان نہیں تھی میری باتوں پر؟ فرما ایمان تو ہے، ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن میں اطمینان دل و سکون حاصل کرنے کے لیے مجھے 100% یقین ہے کہ اللہ کے علاوہ زندہ کرنا، مردہ، یہ سارے کام اللہ ہی کے ہیں۔ تو کہا ابراہیم اگر ایسا ہے تو آپ چار پرندوں کو لو اور چاروں پرندوں کا قیمہ بناؤ اور چار الگ الگ پہاڑوں میں اس کے قیمے کو ڈال دو اور پھر بلاؤ، ثم ادعوهن یأتینک سعیا، سارے پرندے زندہ ہو کر آئے۔ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بس اللہ پاک، مجھے ایمان بھی ہو گیا، یقین بھی ہو گیا۔ ایک آدمی کو یقین تو ہے لیکن آنکھوں سے دیکھتا ہے تو اس کو اطمینان ہو جاتا ہے۔ تو حج ایک مظہر عشق کا، عشق خداوندی کا ذریعہ ہے، اور حج ایک آخرت کی یاد دہانی کرواتا ہے۔ آپ لوگ کہتے ہیں مولانا حج بہت مہنگا ہو گیا، اللہ تعالیٰ کے خزانے میں کچھ بھی نہیں ہے، تمہارے 5-7 لاکھ روپے کی کوئی قیمت ہے؟ پوری دنیا کی کوئی قیمت نہیں، ہم کو تو اللہ سے مانگنا ہے، اللہ کے خزانے سے لینا ہے، پھر دیکھیے کیا کچھ نہیں ملتا۔ تو حج ایک عاشقانہ عبادت ہے، اس میں وہاں دوڑنا ہے، کہیں طواف کرتا ہے، کہیں وہاں مزدلفہ میں، کہیں مینا میں، کہیں قربانی، یہ سب دوڑ دھوپ کا نام ہی حج ہے۔ حج اصل میں کیا ہے؟ ابراہیم غزالی رحمتہ اللہ نے فرما حج نام ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خاندان کی قربانی اور اس کو محبت کی قربانی، حضرت حاجرہ کی وفاؤ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی اداؤں کا نام حج ہے۔ وہ اپنے بیٹے کی پانی کے لیے تڑپ رہی تھی، معمولی کھجور جو کچھ تھا ختم ہو گیا، اللہ تعالیٰ کو ان کا دوڑنا پسند آیا، ہر حاجی کے لیے سعی کو ضروری قرار دیا گیا۔ معلوم ہوا یہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور عشق میں انسان آگے بڑھتا ہے۔ محبت تو میلان کو کہتے ہیں کہ ذرا کسی کی طبیعت ہوتی بھائی اس کے ساتھ چائے پینے کی عادت ہے، چلو ایک میلان، لیکن محبت سے ایک قدم آگے ہے کہ بڑھتے بڑھتے اس کے دل میں جگہ پیدا کر لی، اس کا نام ہے عشق۔ تو حج عاشقانہ عبادت ہے، اور حج کے ایک ایک منظر کو آپ دیکھیے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتا ہے حاجی جب اپنے گھر سے نکلتا ہے، سب سے ملاقات کرتا ہے اور حسرت بھری نگاہ سے اپنے گھر کو دیکھتے ہوئے رخصت ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ ایک بات ہے کہ میں واپس آنا ہے،
लेकिन आखिरत की याद, दो कफन, जिसे कफन पहनता है यहाँ भी चादर पहनकर निकलता है, अगर ते बम्बई से पहनता हो कि घर से भी पहन सकता है, लेकिन आज तो हर आदमी सहूलत चाहता है कि भाई इतनी पाबंदी है वहीं से पहन लेना। अब तो इतने होशियार बन गए कि भाई बम्बई से भी नहीं, प्लेन में पहन लेंगे, या पहन भी लिया नियत आखिर में करेंगे, ताकि बहुत सी पाबंदियों से आदमी बच जाए। इसलिए हज के अंदर जब घर से निकलता है, दोस्त अहबाब से मुलाकात करता है, कोई छोड़ने के लिए आता है, कोई बम्बई कोई इधर, ये गोया जैसे इंतकाल होता है, जनाजे में लोग शरीक होते हैं, कोई कोई घर पर आकर ताजियत पेश करता है, कोई कब्रिस्तान तक आता है, कोई दफन तक शरीक होता है, ये सारी आखिरत की याद दहानी करवाता है। पहले जमाने में जब हाजी हज के लिए जाता था, एक जमाना लगता था, फिर उसके बाद जरा रफ्तार बढ़ा तो 5 महीने 6 महीने, और उस जमाने में 2-2 साल, और वो भी कुछ कहते नहीं। और उस जमाने में जितना हाजी जब निकलता था, काफिले 50-100 आदमी काफिला बनता, उसी के साथ में पैदल चलते हुए निकलते थे। और उस जमाने का हाजी हादी बन के आता था, रहनुमा बनकर आता था, दीन सीखता और सिखाता हुआ आता था। जब रास्ते में जो भी मिलता, जहां बस्ती, दीन का काम करते करते उनको अल्लाह से जोड़ते हुए चलते थे। कई मुल्कों से गुजरना होता तो हाजी हादी बनकर आता था। और उस जमाने के सफर के मुतालिक लिखा है कि उस सफर ऐसा पूरा खत्म सफर होता, वकान दूदन अला उदिन, उस कीड़े की तरह जो पानी के ऊपर लकड़ी है उस पर एक कीड़ा बैठा है, पानी का जरा जोर से थपेड़ा लगा, लकड़ी छोटी वो भी गिर गया और कीड़ा भी डूब गया। तो इस तरह पूरा खतर होता था, इसलिए आदमी वसीयत करके जाता था कि भाई मेरा कर्जा अदा करना, मेरे फला साहब इनका ध्यान रखना, ये फला है, घरबार है, जिंदा रहे तो मिलेंगे, नहीं तो फिर इंशाल्लाह आखिरत में मुलाकात होगी। इस तरह से सारी वसीयत करके चलता था। और अभी आदमी हज के लिए जाता है, फला तारीख को फ्लाइट है, फला को वापसी है, इतने बजे पहुंचूंगा, इतने बजे आप एयरपोर्ट पहुंचना, पूरा उसको बतला देता है, उसको मालूम भी है, और उसी वक्त पर काम भी होता है। यहां आपने फजर पढ़ी, जोहर और जद्दा जाकर आराम से पढ़ सकते, असल मगरिब में पढ़, मक्कतुल मुकर्रमा, इतनी आसानियां हो गई। उस जमाने में बहुत मुश्किल सफर होता था, इसलिए हज को इसके खुदाबंदी के साथ खास जोड़ा है कि ये हज आखिरत की याद दहानी करवाता है, कफन पहन के चलता है, और अल्लाह ताला की मोहब्बत और इश्क में ऐसा आशिक बनकर चलता है कि आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। हजरत इब्राहिम इब्न अदहम रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक लिखा है कि वो निशापुर से हज के लिए निकले तो मक्कतुल मुकर्रमा पहुंचते हुए 2.5 साल लग गए उनको। कितने साल? 2.5 साल। और 2.5 साल में हर कदम पर मुसल्ला बिछा दे, नमाज पढ़ दे। जब मक्कतुल मुकर्रमा पहुंचे तो बारगाह खुदावंद में दुआ की, परवरदिगार आलम बहुत से लोग चलकर आए, मैं पलकों के बुलाया, यानी हर 2 कदम पर आपके बारगाह में सजदा और 2-2 रकात नमाज अदा करके मैं पहुंचा हूं। 2.5 साल हो गए, कितनी रकातें पड़ी होगी, कैसी मोहब्बत और इश्क की साथ उन्होंने कुर्बानियां दी। एक बुजुर्ग के मुतालिक लिखा है कि रोजाना 70 यानी 70 तवाफ करते थे। अभी एक साहब आए तवाफ, मौलाना एक तवाफ करके आदमी तबीयत खराब हो जाए, ऊपर तवाफ करना होता है, 5-7 किलोमीटर लग जाता है उसको। उस जमाने के 70 तवाफ, हर तवाफ की 2 रकात नफल, फिर भी उसको कम समझते थे। ये अल्लाह के साथ मोहब्बत इश्क होती है तो इबादत आसान हो जाती है। किसी भी काम में आप दिल जमी के साथ, जैसे हमें इश्क मोहब्बत है खाने के साथ, कारोबार के साथ, सुबह आंख खुलकर जाना ही पड़ता है, फैक्ट्री पर कारोबार नहीं हुआ नुकसान हो जाएगा, हमें इसकी एहसास है इस बात का, गफलत होगी बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। वहां हमारा इश्क दुनिया में है, वही इश्क दुनिया दिल में नमाज का पैदा करने की जरूरत है। वैसी इश्क तिलावत के साथ, वैसी इश्क जिक्र के साथ, ये अल्लाह ताला हमसे चाहते हैं कि हर काम करो अल्लाह की मोहब्बत के साथ, तो तुम अल्लाह के वली बनेंगे, तुम्हारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत आएगी, फिर दुनिया से तुम जाएंगे, बल्कि दुनिया में रहते हुए आखिरत की तमन्ना करेंगे कि मुझे दुनिया में रहता है, सारे काम करता है, शादी ब्याह खाना पीना, लेकिन उसका ध्यान लगा हुआ है कि मुझे एक दिन दुनिया छोड़कर जाना है।
उस जमाने में लोग अल्लाह ताला के ऐसे आशिक बनकर इबादत करते थे। इसलिए आप देखिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या है, कुर्बानी दी, पूरे मुल्क के पूरी दुनिया में उस नमरूद की हुकूमत चलती थी, एक ही अल्लाह के बंदे इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस घर में पैदा हुए वहां भी शिर्क, माहौल ही शिर्क और बुत परस्ती का था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुवहिद बनाया, तौहीद की दावत दी, दुश्मन बन गए, आपको आग में डाला गया, लेकिन कुर्बानी दी, इतनी बड़ी कुर्बानी, ये इश्क मोहब्बत थी, इसके लिए सब कुछ कुर्बान करना आसान। फिर वतन को छोड़ा, फिर बुढ़ापे में औलाद मिली, अल्लाह पाक ने कहा अपनी महबूब चीज को कुर्बान करो, तो महबूब चीज में जो पसंदीदा चीज थी माल था उसको कुर्बान किया, सौ ऊंट ज़बह की, कहा नहीं अपनी उससे ज्यादा महबूब, ख्वाब देखा कि बेटे को ज़बह कर रहा हूं, बेटे से पूछा कहा अब्बा अब्बा जान देर न कीजिए, जल्दी कीजिए, इंशाल्लाह मुझे भी आप सब्र करने वालों में पाएंगे, इतनी बड़ी कुर्बानी। काबतुल्ला जब बना, बाप और बेटे ने बनाकर दुआएं की अल्लाह ताला से, उस वक्त दुआएं मांगी जिसको कुरान में जिक्र किया, उन दुआओं को पढ़ते हैं दुआएं की कबूलियत के करीब बनती हो, और दुआओं को पढ़कर अल्लाह का आदमी महबूब बनता है। इन्हीं में से एक दुआ है रब्बना ग़फिर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब, एक बहुत बड़ी जामे दुआ है। इब्राहिम अलैहि सलाम ने अपने और खानदान के लिए दुआएं मांगी। इस दुआ के मुतालिक लिखा है कि जो आदमी सुबह या शाम 25-27 मरतबा पढ़ेगा अल्लाह उसको मुस्तजाबुद दावात बना लेंगे, उसकी कोई दुआ रद्द नहीं होगी। लेकिन आज नमाज पढ़ते ही हम भागते हैं दुआ की, तो बहुत दुआ को इबादत ही नहीं समझते। जैसे नमाज की इबादत है, इसलिए फरमाया इबादत का मग्न है दुआ। दुआ मांगो तन्हाई में रात को उठकर नमाजों के बाद, ये दुआ कबूल होती है। वहां जब हाजी पहुंचता है, हर जगह मक्कतुल मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा आप देखिए, वहां सारी कुर्बानियां सहाबा किराम की, अंबिया अलैहिस्सलाम की, हर नबी ने वहां हज किया, तवाफ किया, हजारों साल से तवाफ किया जाता है, कुर्बानी दी जाती है, और अल्लाह के बरगुजीदा बंदे आज भी इतना लंबा सरफा करके हालात आते हैं लेकिन हज के लिए जाते हैं। और हदीस में फरमाया कि जिस पर हज फर्ज है, हज नहीं किया, हुजूर फरमाते हैं वो चाहे यहूदी होकर मरे नसरानी होकर मरे, बड़ी सख्त वईद है, अल्लाह ने माल दिया है उसके लिए हज करना जरूरी है। उसी के जिम्न में कुर्बानी दी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो कुर्बानी पेश की अपने बच्चे की। एक अजीब मंजर था, कोई बाप अपने बेटे को ज़बह करता है, लेकिन यहां अल्लाह का हुक्म था, कुर्बानी के लिए तैयार हो गए कि अल्लाह के हुक्म के सामने माल दौलत औलाद कुछ भी नहीं, सब कुछ कुर्बान पेश किया। इसलिए अल्लाह ताला ने उनको खलीलुल्लाह अल्लाह का महबूब, सबसे खलील कहते हैं ऐसी दोस्त जिसमें अल्लाह की मोहब्बत के अलावा किसी की मोहब्बत ना हो, ऐसा बरगुजीदा पैगंबर के जिनके खानदान से 12,000 अंबिया अलैहिस्सलाम, एक रिवाज में 17,000 अंबिया अलैहिस्सलाम आए, उन्हीं खानदान से मूसा अलैहिस्सलाम, अय्यूब अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, पूरे खानदान के खानदान ही अंबिया अलैहिस्सलाम। सूरह यूसुफ की तफसीर में लिखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिद उनकी मोहब्बत थी, 40 साल तक जुदा किया, अल्लाह की मोहब्बत में हाइल हो गए, रोते रोते नाबीना हो गए, वबियत आईना हो, आंखें सफेद हो गई। आखिर में जब मुलाकात का वक्त आया, अल्लाह की आजमाइश खत्म हुई, तो यूसुफ ने सलाम फरमा कि ये कुर्ता ले जाओ, मेरे वालिद के आंख पर फेर देना, बीना हो जाएगी, इन्नी लअजिदु रीहा यूसुफ, वहां कुर्ता लेकर चले, फरमाया यूसुफ की खुशबू में से उड़ा हो। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि कुर्ते में क्या था, वही कुर्ता था जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उन नमरूद ने बरहना करके डाला, तो अल्लाह ने जन्नती लिबास पहना है, उसी लिबास का कुर्ते को आपको बनाकर आपके पास रखा था। और बात कहते कि नहीं, नबी के कुर्ते ही में वो असर था, बस चेहरे पर फेर दिया, आंखों से बिना हो गए। ये अंबिया अलैहिस्सलाम की मामूली चीजों का यह हाल, तो उनके कौल का, उनके हाल का, उनके खानदान का, उनके कुर्बानी का कितना ऊंचा मकाम होगा जब आदमी की कीमत इतनी बढ़ती है। अंबिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुअज्जज़ा इसलिए दिया, मुअज्जज़ा नबियों की दलील है, ताकि
نابینا اور اندھے بنے ہوئے وہ آنکھیں کھول دے کہ نہیں نبی کی دعوت برحق ہے، لوگ ہمیں غلط جگہ بلاتے ہیں، وہ غلط ہے، یہ حقیقت ہے۔ قرآن کریم میں فرمایا کہ جتنے حق اور باطل ہیں یہی فرق ہے ان کا۔ جب سیلاب آتا ہے کوڑا کڑکٹ اوپر ہوتا ہے، یہ کوڑا کڑکٹ کیا ہے؟ اوپر بہہ کر چلا جاتا ہے، یہ کفر شرک کی مثال، اور ایمان والے کی مثال وہ دائی ہے، وہ بڑا ہوا رہے، ذرا بھی اس جگہ سے ہلتا نہیں، کتنا ہی سیلاب آ جائے وہ پتھر کی طرح پہاڑ کی طرح جمع رہتا ہے۔ ایمان اس کا مضبوط ہوتا ہے، ہر ایمان والا ایسا ہی ہونا چاہیے۔ یاد کا یہ دور پر فتن دور ہے، طرح طرح کے فتنے، طرح طرح کے حالات آتے ہیں اور آتے رہیں گے، یہ کوئی نیا نہیں، لیکن ایمان والے کی شان ہے کہ وہ ایسے حالات میں دین سے جڑا رہتا ہے، اللہ والوں سے جڑا رہتا ہے، قربانی دیتا ہے، بغیر قربانی کے کچھ نہیں ہوتا۔ اس زمانے میں لوگ کیسے کیسے حج کرتے تھے، حضرت مالک بن دینار فرماتے ہیں کہ ایک آدمی کو میں نے دیکھا کہ ایک وقت سخت گرمی، چلچلاتی دھوپ کہ درخت کے پتے بھی جل گئے، ایسی سخت اور دوپہر کو دھوپ کے وقت ایک آدمی کو دیکھا جس کے دو ہاتھ بھی نہیں، دو پیر بھی نہیں، اور سرین سے لنگڑاتا چل رہا تھا۔ میں کسی ضرورت سے باہر نکلا تو اس کو پوچھا کہ بھائی کہاں سے آئے ہو، کہ میں بہت دور سے آ رہا ہوں، بھائی اتنی سخت گرمی کی وجہ سے آپ کا چہرہ جل گیا، ذرا تھوڑی دیر آرام کر لو پھر چلے جانا۔ کہاں کا ارادہ؟ کہا میں حج کے ارادے سے چلا ہوں، ایک زمانے سے چلا ہوں۔ کسی نے لکھا کہ 38 سال سے حج کے ارادے سے چلا ہے، پیر نہیں ہے، گھسٹتا ہوا چل رہا ہے۔ ہمارے وہاں بعض مطلب فقیر ہوتا ہے، وہ گاڑی بنا کے گھستے رہتے، یہ خود گھس رہا تھا، کیا حالت ہوگی، لیکن اللہ کی محبت اور عشق اس کے دل میں تھا۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میں نے اس کو کہا تھوڑا آرام کر لو پھر نکل جانا، تو مالک بن دینار پر فوراً بگڑ گئے کہ مالک میں تو آپ کو عقل مند ہوشیار سمجھتا تھا، آپ تو عجیب و غریب بات کرتے ہیں کہ جو آقا کے پاس جاتا ہو غلام شرمندگی کے ساتھ، گنہگار ہو، کیا وہ سواری پر جائے گا؟ اس کو زیبا نہیں۔ مالک بن دینار کہتے ہیں میں سہم گیا، میں نے بہت ان کو ریکویسٹ کی، درخواست کی، کچھ کھا پی لو، میں سواری کا انتظام کروں گا، لیکن ایک نہیں مانی، وہ نکلے کر چلے گئے۔ اسی سال میرا بھی حج کا ارادہ تھا، سارے حج کے ارکان ادا کرنے کے بعد میں انیے جمار شیطان کو کنکریاں مار رہا تھا، دیکھا کہ اسی جگہ پر کچھ بہت جمگٹا جمع ہوا ہے اور سارے لوگ وہ جمع ہیں۔ میں نے لوگوں سے پوچھا کیا ہے؟ کائک معذور ہے، جس کے نہ ہاتھ ہے نہ پیر ہے، بڑی درد بھری دعاؤں دل سے دعائیں کر رہا ہے۔ میں نے دیکھا تو وہی شخص جو گھر کے قریب میرے گھر سے بھاگ گیا تھا، دعائیں بڑی درد بھری کر رہا ہے۔ کیا دعائیں کر رہا ہے؟ دعائیں کر رہا کہ اللہ سارے ارکان ادا کر لی، لوگوں نے بھی ادا کیے، میں نے بھی ادا کی، اب وقت ہے قربانی کا۔ کعبۃ اللہ کا طواف بھی کیا، مقام ابراہیم پر نفل بھی پڑھ لی، مزدلفہ اور مینا اور عرفات میں ٹھہرنا بھی ہوا، اب سارے حاجی قربانی کریں گے۔ مولا میرے پاس تو دو چادر کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں، مالدار ہے جن کے پاس مال و دولت ہے قربانی کریں گے، لیکن میرے پاس تو کچھ بھی نہیں۔ یہ کہہ کر ایک چیخ ماری اور کہا پروردگار عالم، ایک میٹھی جان آپ کی دی ہوئی جان ہے، اسی کو میں قربان کر کے آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں۔ ایک چیخ زور سے ماری اور انتقال کر گیا، اپنی پیاری جان کو بارگاہ خداوندی میں پیش کر دیا۔ ایسے عشق، اس کا نام ہے حج، ایسی عشق و محبت کے ساتھ لوگ حج کیا کرتے تھے۔ اس لیے حاجی آتا تھا تو زندگی بدل جاتی تھی، حاجی آتا تھا دوسروں لوگوں کی ہدایت کا سامان بنتا تھا، لبیک کی صدائے ہر وقت اس کی ذمے، ذاکر بن کے آتا تھا، حافظ بن کے آتا تھا، عالم بن کے آتا تھا، لوگوں کی رہنمائی کرتا تھا۔ اور آج حاجی صاحب بھی ہے، سود سچا نہیں، حاجی صاحب ہے وہی گناہ کے کام جو پہلے کرتے تھے وہی کر رہے۔ حج نام ہے اللہ کی محبت کا، جب اللہ کی محبت میں دنیا کا کوئی بھی کام کرے، چاہے کاروبار بھی کرے، لیکن اس نیت سے کہ حلال پاکیزہ روزی کما کر میں اپنے اور اپنی اولاد کی فکر کروں گا، یہ بھی عبادت ہے۔ اس لیے فرمایا قسم الحلال فریضتم بعد الفرائض، پانچ جتنے فرائض ہیں اس فرائض کے بعد اچھی حلال پاکیزہ روزی کا کمانا اور اپنے بال بچوں کو حلال کھلانا، یہ بھی عبادت ہے۔
جیسے تلاوت نماز عبادت ہے، حلال روزی کمانا عبادت ہے، اپنے بچوں کو پاکیزہ کھلانا عبادت ہے، اپنے بچوں کی تربیت کرنا عبادت ہے۔ آج ہماری اولاد کیوں بگڑی جا رہی؟ اس کی ایک وجہ یہی کہ ہم نے روزی کمانے میں حلال کا دھیان نہیں رکھا، جو آیا بس آنے دو۔ اسی وجہ سے ہماری اولاد بگڑتی ہے، اسی وجہ سے ہماری اولاد ہماری نافرمان بنتی ہو جا رہی ہے۔ اصل تو یہ تھا کہ ہم اللہ سے ڈر کر کما دیں، کہ بھائی کمانے میں کوئی حلال حرام کا روپیہ تو نہیں آ گیا، کوئی غلط روپیہ تو نہیں آ گیا۔ ایک واقعہ لکھا ہے ہمارے بزرگوں میں کہ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں سہارنپور کے، حضرت مولانا مفتی مظفر حسین، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان کے لوگ، ان کے متعلق لکھا ہے کہ ایک گاؤں میں ایک بستی میں گئے۔ اس زمانے کی بستیاں ہوتی تھی چھوٹی چھوٹی مسجدیں ہوتی، جب اس مسجد میں گئے مغرب کا وقت نماز کا تھا، سارے نمازی نماز پڑھ کر چلے گئے۔ اب یہ مسافر عالم تھے مسجد میں سے، اس زمانے میں مجاز بنا رہے کہ کوئی اجنبی مسافر ہوتا تو اس کو کھلاتے پلاتے۔ یہ بیچارہ اپنے گھر پر گیا، تین روٹی صرف روٹی سالم نہیں سوکھی روٹی لایا اور اس کو کھلایا۔ انہوں نے بھی اس روٹی میں عجیب و غریب برکت دیکھی، تینوں روٹی کھائی۔ انہوں نے گمن روٹی میں کیا دیکھا، دوسرے دن میں ٹھہر گئے، دیکھا کہ مغرب میں سب چلے گئے یہی مسافر ہے۔ دوسرے دن دو روٹی لا کر دی، تیسرے دن پھر ایک روٹی لائے اور کہا کہ اللہ کے واسطے آپ اپنا سفر آگے طے کرو، اب میرے اندر آپ کو روٹی کھلانے کی سکت نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اس لیے ٹھہرا ہوں کہ جب آپ پہلے دن تین روٹی آپ نے مجھے کھلائی، اس رات کو میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوابے دیکھا، اس روٹی میں ایسی لذت تھی، اس روٹی میں ایسی مزہ تھی کہ میں نے کھایا تو مجھے عبادت میں استحضار، اللہ کا ڈر خوف پیدا ہو رہا ہے، مجھے عبادت میں جی لگا۔ یہ حلال پاکیزہ روزی۔ انہوں نے کہا تم اپنا بتاؤ۔ کہ میں کیا اپنا بتاؤں، میں مزدور ہوں، صبح سے شام تک کما کر جو کچھ ملتا ہے اس کا تھوڑا آٹا خریدتا ہوں، اور ہم گھر میں تین لوگ ہیں، میاں بیوی ایک بچہ ہے، تین روٹی ہماری بنتی ہے۔ پہلے دن میں نے تینوں روٹی آپ کو رکھا اور تینوں ہم فقر و فاقہ سے تھے، دوسرے دن روٹی وہ بچی کو تو کھلایا لیکن ہم دونوں گھر والے فقر و فاقہ سے، تیسرے دن اب بیوی بھی فقر و فاقہ ہو تو بھی اب میں میرے اندر بھی برداشت کی طاقت نہیں، اس لیے کہتا ہوں کہ اللہ کے واسطے اب اپنے دوسرا کام ہو تو آگے بڑھیے۔ معلوم ہے حلال پاکیزہ روزی کا اثر کتنا دیکھیا، ایک اللہ والا محسوس کر رہا ہے کہ حلال روزی کھانے کے بعد عبادت میں جی لگتا ہے، حضور کو خواب میں دیکھتا ہے، نمازیں نصیب ہوتی ہے، تہجد نصیب ہوتی ہے، اس روزی کے اندر برکتیں اور انوارات معلوم ہوتے ہیں۔ اور آج ہم ہمارے کھانے کی حالیت ہم خود ہی جانتے ہیں، کوئی بیچارہ انگور لے کے کھڑا ہے ذرا حلال یوں کر کے چکھنا شروع کر دیتا ہے، اب 5-10 کلو انگور بھی صبح سے شام تک چکھنے والے آئیں گے اس کا کیا حال ہوگا۔ مکہ میں بھی حج عمرے پہ جاتے ہیں بہت سے لوگ تو خود ہی بولتے حلال اور پھر چکھنا شروع کر دیتے، چکھنے کا معنی کہ ایک کھجور ہے، دو چار کھجور ہے، پھر کھاتے ہی رہتے، یہ غلط طریقہ ہے۔ حضرت ابراہیم الاعظم رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ لکھا ہے کہ حج گئے اور حج میں جاتے ہوئے مکہ سے کھجوریں خریدی اور ایک کھجور نیچے گری ہوئی تو اس کو اٹھا کر کھا لیا، وہاں سے فارغ ہو کر بیت المقدس فلسطین جس کو کہتے ہیں قبرۃ الصخا، بہت بڑا آج گنبد جو دکھائی دیتا ہے، وہاں جا کر اپنے آپ کو بند کر لیا، عبادت میں مشغول ہو گئے۔ شام کے وقت فرشتے آئے، سب انسانوں کو نکالا، کہا کون ہے، کہا سارے ختم ہو گئے، لیکن ایک ابراہیم الاعظم جو بلخ کا بادشاہ تھا اب اللہ کا ولی ہے، یہ ایک انسان یہاں چھپا ہوا ہے۔ فرما بھلے وہ اللہ کا ولی سمجھتا ہو لیکن ایک سال سے اس کی عبادت آسمان پر محض اس وجہ سے نہیں جاتی کہ مکہ المکرمہ میں حج کے بعد اس نے کھجور اٹھا کر کھا لی تھی، ایک کھجور اٹھا کر اپنی سمجھ کے کھا لی تھی، لیکن وہ اپنی نہیں، فرشتے کہہ رہے ہیں، وہ خود بھی سن رہے۔ صبح میں فوراً یہ بات سنتے ہی مکہ کی طرف چلے، اس زمانے میں سفر پیدل ہوتا تھا، گدھوں اور کھچوں پر ہوتا تھا، وہاں گئے، کچھ زمانے کے بعد وہاں پہنچے، کہا ایک بڑے بھی یہاں کھجور بیچتے تھے، کہا ان کا تو انتقال ہو گیا، ان کے کوئی رشتہ دار، کہا ان کے بیٹے بھی ہیں، گھر والے بھی، ہر ایک سے کہا کہ بھائی ایک کھجور میں نے آپ کی اٹھا کر کھائی لی تھی، مجھے معاف کر دی، معاف کروا کر پھر واپس اسی جگہ پر پہنچے، وہی حالت ہوئی۔
اب فرشتے کہتے ہیں کہ کون ہے یہاں پر؟ کہا ابراہیم مرحم ہے، لیکن ایک کھجور کی معافی کی وجہ سے اللہ نے ایک سال کی اس کی عبادت کو روک کے رکھا تھا، ساری عبادت کو اللہ نے قبول کر لیا. اس سے اندازہ لگائیے، ہمارا حج کا پیسہ، کاروبار کا پیسہ پاکیزہ ہوگا، تھوڑا کماؤں، حلال پاکیزہ کماؤں. لیکن آج ہم کسی اور کو دیکھ کے، یہ بنگلے بناتا ہے، یہ اپارٹمنٹ بناتا ہے، تو ہم بھی اس کے پیچھے پیچھے حلال حرام کچھ دیکھتے نہیں، بس اسی کے پیچھے لگے. ہمیں ضرورت ہے ہم اپنی زندگی کو پاکیزہ بنائیں، پھر ہماری دعائیں قبول ہوں گی، حج کو جانے کے لیے ہمارے لیے آسانیاں ہوں گی. ورنہ حج تو طلب کا نام ہے. حضرت محمد قاری محمد طیہ صاحب رحمۃ اللہ نے لکھا کہ دو آدمی تھے جن کو حج کی بے انتہا طلب تھی، درد بھری دعائیں مانگتے تھے. اس زمانے میں اپنے بس کا کام تھا سب کر لیا، یہاں تک کہ وہ بمبئی ایئرپورٹ تک پہنچ گئے، جو پانی کا جہاز اڑتا ہے. دعائیں کرے کہ اللہ جہاز اٹھنے والا ہے. اتنے میں اندر سے آواز آئی کہ بھائی دو شخصوں کی ضرورت ہے جو حاجیوں کو خدمت کرے اور ان کو کھانا کھلائے. کہا ہم لوگ موجود ہیں. بس پہنچ گئے اندر، خدمت بھی کرتے رہے، اللہ تعالیٰ نے حج بھی نصیب کی اور پورا بغیر خرچ کے اللہ نے پہنچا دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.